گلوکارہ حمیرہ ارشد کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیک کر لیے گئے۔ ہیکرز نے معروف پاکستانی گلوکارہ حمیرہ ارشد کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیک کر لیے۔ اداکارہ نے ہیکرز کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق حمیرہ ارشد کا کہنا ہے کہ ہیکرز کی جانب سے دو مرتبہ میرے فیس بک اور انسٹاگرام اکاؤنٹس ہیک کیے گئے، جس کی وجہ سے مجھے شدید ذہنی اذیت کا سامنا کرنا پڑا۔ انہوں نے بتایا کہ اب میں نے سوشل میڈیا پر نئے اکاؤنٹس بنا لیے ہیں اور اس میں سیکیورٹی فیچرز پر خاصی توجہ دی ہے۔ حمیرہ ارشد نے کہا کہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیک کرنے والوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جانی چاہیے تاکہ کسی کو بھی دوبارہ ایسا کرنے کی جرات نہ ہو۔ تو دوستو اور بھائیوں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکون کو بھی دبا دیں تاکہ ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے۔